बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम खबर शामिल करते हैं कि वफाकी हुकूमत ने बॉर्डर सिक्योरिटी मज़ीद सख्त करते हुए मुल्क भर के तमाम एयरपोर्ट्स पर बायोमेट्रिक मशीनें नस्ब करने का फैसला किया गया है। वजारत दाखिला की जानिब से FIA को फौरी इक़दाम उठाने के लिए मरासला जारी कर दिया। वजारत दाखिला ने बैनुल अक़वामी मुसाफिरों को बायोमेट्रिक तस्दीक लाजमी करार दे दी। मरासले में कहा गया है कि बायोमेट्रिक तस्दीक के बायस इश्तिहारी और मतलूब मुल्ज़िमान का अंदरून और बैरून मुल्क सफ़र करना नामुमकिन होगा। बायोमेट्रिक मशीनें एयरपोर्ट्स, इंटरनेशनल इमिग्रेशन काउंटर्स पर लगाई जाएंगी। वजारत दाखिला की जानिब से जारी मरासले में मज़ीद कहा गया है कि बायोमेट्रिक से मुसाफिरों की मौसर जांच पड़ताल को यकीनी बनाया जाएगा। इक़दाम का मकसद सिक्योरिटी को मज़ीद बेहतर और बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक बनाना है। उसके बाद साबका चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर जो लंदन में हमला हुआ था, उन 28 अफराद की निशानदेही और उनके नाम सामने आए हैं। बरतानिया में साबका चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब पर और पाकिस्तानी हाई कमीशन पर हमले का जो मामला था, उस पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की हदायत पर FIA ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया। FIA ने हमला करने वाले 28 अफराद की निशानदेही कर ली। सोशल मीडिया पर मौजूद वीडियो से तस्वीर को नादरा में तस्दीक के लिए भिजवाया गया था। नादरा ने 23 अफराद की शनाख्त करके रिपोर्ट FIA को भिजवा दी। FIA ने 23 मुल्ज़िमान को तलबी का पहला नोटिस जारी कर दिया। शनाख्त होने वाले 23 मुल्ज़िमान के नाम PNIL लिस्ट में शामिल हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पासपोर्ट शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने के लिए भी मरासला लिख दिया गया। शनाख्त होने वालों में शयान अली, सादिया फ़हीम, फ़हीम गुलजार, माहिरीन फैसल, सिद्रा अहमद तारिक, आयशा हिब्बा कुरैशी, वकास मोहम्मद चौहान, मोहसिन हैदर कमर, ज़मीर अकरम, सरदार तैमूर मकसूद, मोहम्मद परवेज़ अली, रुखसाना कौसर, शेख मोहम्मद जमील, मेहरान हबीब, ज़हीर अहमद, रहमान अनवर, मोहम्मद साजिद खान, खदीजा काशिफ, मलाइका अली, मोहम्मद नवीद अफजल, शहजाद कुरैशी, सलमान अली शाह और बिलाल अनवर के नाम शामिल हैं। FIA ज़राए के मुताबिक ज़्यादातर मुल्ज़िमान ने बरतानवी शरीयत भी हासिल कर रखी है। उसके बाद अमरीकी सफारतखाने के वफद की अडयाला जेल रावलपिंडी में कैदियों के जो कैदियों से मुलाकात हुई है, उसमें 3 मुल्ज़िमान तक कौंसलर रसाई दी गई थी। रिपोर्ट के मुताबिक वफद ने फॉरेन एक्ट में गिरफ़्तार 3 अमरीकी शहरियों से मुलाकात एडिशनल सुपरिटेंडेंट के दफ्तर में की। वफद को अमरीकी शहरियों आबिद मलिक, सदीक़ा सईद, एलेक्स पेलेंडो तक कौंसलर रसाई दी गई। अमरीकी सफारतखाने के वफद में इरफान जान, माइक मर्फ़ी और राहील जावेद ने शामिल थे। मुलाकात 1 घंटे तक जारी रही, जिसके बाद अमरीकी वफद अडयाला जेल से वापस रवाना हो गया। उसके बाद ख़बर शामिल करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 25 करने की मंजूरी दे दी गई है। कायमा कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 25 करने का बिल मंजूर कर लिया। तफसीलात के मुताबिक फारूक H नाइक की ज़ेर सदारत सेनेट कमेटी बराए कानून इंसाफ का इजलास हुआ। कायमा कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में इजाफे का बिल मंजूर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 25 करने का बिल मंजूर किया गया। सेनेटर अब्दुल कादिर साहब ने कहा कि मुल्क में आबादी और क्राइम में इजाफा हुआ है। मुकदमात 2 नस्लों तक चलते हैं। जजेस की तादाद वही 90 की दहाई वाली है। आला अदलिया में
مقدمات بڑھ گئے ہیں۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب کا کہنا تھا کہ ہائی کورٹس میں ججز کی سیٹیں خالی ہیں۔ 25 اکتوبر سے قبل سپریم کورٹ میں مقدمات کا معاملہ سست روی کا شکار تھا۔ اب سپریم کورٹ میں روزانہ 30 سے زائد مقدمات سنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سپریم کورٹ میں 2 گروپ بن گئے تھے۔ حکومت اکثریت کو اقلیت میں بدلنا چاہتی ہے۔ حامد خان صاحب نے کہا کہ مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ بھارت ہم سے 6 گنا بڑا ملک ہے، وہاں ججز کی تعداد 34 ہے۔ سپریم کورٹ کے آپس کے جھگڑوں کی وجہ سے مقدمات میں تاخیر ہوئی، ججز کی تعداد بڑھانے کی ضرورت نہیں، سپریم کورٹ سے بھی ججز کی تعداد میں اضافے کے بارے میں پوچھا جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم سے عدلیہ کو نقصان پہنچایا ہے۔ حکومت عدلیہ پر کنٹرول کے لیے ججز کی تعداد بڑھاتی ہے، یہ عدلیہ کے لیے نقصان دہ ہے۔ انوش رحمان کا کہنا تھا کہ ارکان پارلیمنٹ یوٹیلٹی بل خود ادا کرتے ہیں، اعلیٰ عدلیہ کے ججز یوٹیلٹی بل حکومت ادا کر رہی ہے۔ جو جج ملازمت سے استعفیٰ دے کر چلے گئے، ان کو پینشن کیوں دی جا رہی ہے؟ اس کے بعد ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے کہ پاکستانی اداکارہ نرگس نے بتایا کہ ان کے شوہر نے ان پر تشدد کیا ہے۔ ان کے شوہر ماجد بشیر نے سرکاری پستول سے میرے منہ پر وار کیے۔ اداکارہ نرگس کو شوہر انسپکٹر ماجد بشیر نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس نے واقعہ کا مقدمہ درج کر لیا۔ اداکارہ کے بھائی نے 15 پولیس کو اطلاع دی۔ اداکارہ کے بھائی خورم بھٹی نے کہا کہ انسپکٹر ماجد بشیر روزانہ میری بہن پر تشدد کرتا ہے۔ میری بہن پر اس قدر تشدد کیا گیا کہ اس کی حالت خراب ہو گئی۔ اداکارہ نے چند سال پہلے شادی کی تھی اور شادی کے بعد شوبز دنیا کو خیر آباد کہہ دیا تھا اور وہ کچھ عرصے سے اب بیوٹی پارلر چلا رہی ہیں۔ اداکارہ نرگس پر شوہر کے تشدد کا مقدمہ تھانہ ڈیفنس سی میں درج کر لیا گیا۔ مقدمہ اداکارہ غزالہ اور نرگس کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ مقدمے میں تشدد اور اسلحے کے زور پر قتل کی دھمکیوں کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ ماجد بشیر فارم ہاؤس نقدی اور زیورات اسلحے کے زور پر چھیننا چاہتا تھا، تاہم ملزم ماجد بشیر کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں۔ صوبہ پنجاب میں وومن پروٹیکشن اتھارٹی کی چیئرمین پرسن حنا پرویز بٹ صاحبہ کے مطابق انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی ہدایات پر نرگس سے ملاقات کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تشدد کے ایسے واقعات بالکل بھی قابل قبول نہیں، نرگس کو ہر صورت انصاف فراہم کیا جائے گا۔ اس کے بعد پی ٹی آئی رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ اسناد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی جلاؤ گھیراؤ مقدمات کی سماعت ہوئی۔ اس حوالے سے جج ارشد جاوید صاحب نے فیصلہ سنایا۔ عدالت نے تھانہ گلبرگ اور دیگر مقدمات میں وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ عدالت نے مراد سعید، میاں اسلم اقبال، حماد اظہر، فرحت عباس، واسع قیوم، زبیر نیازی اور حامد رضا گیلانی کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ عدالت نے 7 نومبر تک ملزمان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس کے بعد سپریم کورٹ کے حوالے سے خبر شامل کرتے ہیں کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے 28 جولائی 2024 کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے واپس بھیجے گئے 3 ریسرچرز کو واپس لے آئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق تینوں ریسرچرز جو جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کی ٹیم کا حصہ تھے، تینوں ریسرچرز کو ڈیپوٹیشن پر واپس سپریم کورٹ بلا لیا گیا ہے۔ سابقہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ڈیپوٹیشن مکمل ہونے پر تینوں ریسرچرز کو واپس لاہور ہائی کورٹ بھیج دیا تھا۔ ریسرچرز میں سینئر سول جج ظفر اقبال صاحب سیالکوٹ، سول جج حسن ریاض صاحب راولپنڈی اور سول جج وقاص علی مظہر صاحب کلر سیدہ سے شامل ہیں۔ اس کے بعد سی ٹی ڈی پنجاب نے انٹیلیجنس
بیٹ آپریشن کے دوران 12 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق ترجمان CTD کا کہنا ہے کہ یہ کارروائیاں سرگودا، بکھر، رحیم یار خان، فیصل آباد، شیخو پورہ، ننکانہ صاحب اور جھنگ میں کی گئیں۔ بکھر سے فتنہ الخوارج کا ایک جبکہ سرگودا سے الرینبیون کا ایک انتہائی خطرناک دہشت گرد اسلحہ اور بارودی مواد سمیت گرفتار کر لیا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے قبضے سے دھماکہ خیز مواد، 60 ڈیٹونیٹر، 7 فٹ حفاظتی فیوز وائر، گولیاں، اسلحہ، 2 IED بم، موبائل فون، ممنوعہ پمفلٹ اور نقدی برآمد کر دی گئی۔ ترجمان CTD کا بتانا ہے کہ دہشت گردوں کی شناخت ندیم مرتضیٰ، محمد جابر، آصف افتخار، شمس الدین، اعجاز حسین، حسن خان، شاہد سعید، فاروق احمد وغیرہ کے نام سے ہوئی۔ ترجمان کے مطابق دہشت گرد مختلف مقدمات پر کارروائی کر کے عوام میں خوف و ہراس پھیلانا چاہتے تھے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کے پاکستان کو سلامت رکھے، ہماری پاک فوج کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے جو آرمی چیف ہیں جنرل سید عاصم منیر صاحب، اللہ پاک ان کی لمبی زندگی عطا فرمائے اور وہ اسی طرح ملک کی خدمت کرتے رہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔